بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو پوری رات کی عبادت کا ثواب بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے دوستوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ عابد راجہ قرآن اکیڈمی کی طرف سے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی ہے. میرے پاس بہترین ٹیچر موجود ہیں جو بچوں کو قرآن پاک کی آن لائن تعلیم دے رہے ہیں. اس کے ساتھ اگر آپ عربی سیکھنا چاہتے ہیں، عربی زبان سیکھنا چاہتے ہیں، وہ ٹیچر بھی میرے پاس موجود ہیں، آپ سیکھ سکتے ہیں. بچوں کو تعلیم کیسے دی جاتی ہے اس ویڈیو میں آپ سن سکتے ہیں. But we do ghunna. You know why we do ghunna here? Because there here is the noon mushaddad. Okay? Noon having the shad sign. Okay? Inna Allah. Inna Allah. جی دوستو، جب جیسا کہ آپ نے سنا کہ میرے پاس جو ٹرین یافتہ ٹیچر ہیں، اچھے ٹیچر ہیں، الحمدللہ بچوں کو اچھی طرح پڑھا رہے ہیں، اسی طرح بڑوں کی کلاسیں بھی ہو رہی ہیں اور عربی کلاسیں بھی ہو رہی ہیں. اگر آپ دوست سیکھنا چاہتے ہیں قرآن پاک کو، عربی کو، تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، اس پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو شروع کرتے ہیں آج کا لیسن، پوری رات کی عبادت کا ثواب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے باجماعت عشاء کی نماز پڑھی گویا آدھی رات قیام کیا، اور جس نے فجر کی نماز باجماعت پڑھی گویا پوری رات قیام کیا. مسلم کی حدیث ہے، یعنی پوری رات عبادت کی. اللہ تعالی ہم سب کو باجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.